السلام علیکم گائز، کیا حال چال ہے؟ امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے۔ ہامسٹر کا 29 جون کا 1 ملین ڈیلی سائفر کوڈ آ چکا ہے۔ آپ کو کچھ دیر میں کوڈ بتا دیتے ہیں۔ سب سے پہلے جس نے میرا یوٹیوب اور ٹک ٹاک چینل کو فالو نہیں کیا، فوری طور پر آنالی زوان بدر کو فالو کریں تاکہ تمام اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے۔ آج کا ہمارا کوڈ ہے ایتھرز، تو فوری طور پر ڈیلی سائفر پر کلک کرتے ہیں تو ای کے لیے ڈاٹ، ای کے لیے سلیش، ایچ کے لیے ڈاٹ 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 ڈاٹ، ای کے لیے ڈاٹ، آر کے لیے ڈاٹ سلیش ڈاٹ۔ آپ نے 1 ملین ڈیلی سائفر کوئن حاصل کر چکے ہیں۔ روزانہ کی اپڈیٹ کے لیے میرے چینل کو فالو کریں اور دوسروں تک اسے شیئر کریں تاکہ تمام لوگوں کو اپڈیٹ ملتی رہیں اور وہ 1 ملین ڈیلی سائفر کوڈ سے فائدہ اٹھا سکیں۔ کل تک کے لیے خدا حافظ۔